پیارے اسلامی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اسلامی نیا سال کس مہینے سے شروع ہوتا ہے، اور جب نیا سال شروع ہو تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور صحابہ کرام کیا کیا کرتے تھے، کیونکہ ہمارے نہ جانے کتنے اسلامی بھائی ایسے ہیں جنہیں یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ ہمارا اسلامی نیا سال کس مہینے سے شروع ہوتا ہے، اور جب نیا اسلامی سال شروع ہو تو ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، جیسا کہ آپ بھی جانتے ہیں، آپ کو بھی معلوم ہے کہ جب انگریزی نیا سال شروع ہوتا ہے تو ہم ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں، خوشیاں مناتے ہیں، پروگرام منعقد کرتے ہیں، جشن مناتے ہیں، ایک دوسرے کو ہیپی نیو ایئر کہتے ہیں، اور ہمارے کچھ نوجوان تو نہ جانے کیسی کیسی خرافات کرتے ہیں، لیکن جب اسلامی نیا سال شروع ہوتا ہے تو ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ ہمارا اسلامی نیا سال کس مہینے سے شروع ہوتا ہے، اور ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا۔ صحابہ اکرام نئے سال کا استقبال، نئے سال کا آغاز کس طرح کیا کرتے تھے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اسلامی نیا سال کس مہینے سے شروع ہوتا ہے، اور ہمیں اس کا استقبال کس طرح کرنا چاہیے، اور صحابہ اکرام کس طرح سے نئے سال کا استقبال کیا کرتے تھے۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، آپ غور سے سنیں کہ ہمارا اسلامی نیا سال محرم الحرام کے مہینے سے شروع ہوتا ہے۔ اب صحابہ اکرام نئے سال کا استقبال کس طرح کیا کرتے تھے وہ بھی سنیں۔ حدیثوں کی کتاب میں آتا ہے کہ جب نیا سال شروع ہوتا تو صحابہ اکرام ایک دوسرے کو یہ دعا سکھاتے تھے اور وہ بتاتے تھے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، وہ دعا کیا ہے آپ غور سے سنیں، ہم آپ کو پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ اللہم ادخلہ علینا بالامن والایمان والسلامۃ والاسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشیطان۔ ایک مرتبہ اور سن لیں تاکہ اچھی طرح ذہن میں بیٹھ جائے۔ اللہم ادخلہ علینا بالامن والایمان والسلامۃ والاسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشیطان۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ دعا پڑھتے تھے صحابہ اکرام، جب نیا اسلامی سال شروع ہوتا تھا تو یہ دعا پڑھ کے اس کا استقبال کیا کرتے تھے، اس کا آغاز کیا کرتے تھے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اب اس کا مطلب بھی آپ سمجھ لیں کہ اس کا مطلب کیا ہے، اس کا ترجمہ کیا ہے۔ اے اللہ، اس سال کو ہمارے لیے امن و سلامتی، ایمان و اسلام میں استقامت، اور اپنی رضا کا سائبان بنا کر بھیج، اور ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ فرما، آمین۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، صحابہ اکرام اس طرح سے نئے سال کا آغاز کیا کرتے تھے، نئے سال کا استقبال کیا کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنے اسلامی نئے سال کا استقبال، اپنے نئے اسلامی سال کا آغاز اسی دعا سے کرنا چاہیے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اس دعا میں یہ بتایا گیا ہے، یہ دعا کی گئی ہے کہ اللہ، ہمارے لیے یہ آنے والا جو سال ہے اس میں ہمیں امن و سلامتی عطا فرما، اور ہمیں دین و اسلام میں استقامت عطا فرما، اور ہم سے وہ کام لے جس میں تیری رضا شامل ہو، اور ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ فرما۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ بہت ہی اچھی دعا ہے، آپ بھی اپنے اسلامی نئے سال کا آغاز یہ دعا پڑھ کر کریں، اس دعا سے نئے سال کا استقبال کریں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی
اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو امن و سلامتی عطا فرمائے گا اور شیطان کے شر سے محفوظ فرمائے گا۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اس دعا کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، زیادہ سے زیادہ عام کریں، تاکہ ہمارے دوسرے اسلامی بھائیوں کو بھی پتہ چل جائے کہ ہمارا اسلامی نیا سال محرم الحرام کے مہینے سے شروع ہوتا ہے، اور صحابہ اکرام کس طرح سے نئے سال کا آغاز کیا کرتے تھے، استقبال کیا کرتے تھے۔ اور اس لیے بھی کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ جس شخص نے میری سنت کو زندہ کیا اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ پیارے اسلامی بھائیوں، ہم نے بہت ہی آسان لفظوں میں آپ کو بتایا کہ ہمارا اسلامی نیا سال کس مہینے سے شروع ہوتا ہے، اور ہمیں اس کا استقبال کس طرح کرنا چاہیے، اور صحابہ اکرام اس کا استقبال کس طرح کیا کرتے تھے، اور وہ دعا بھی بتائی جو صحابہ اکرام پڑھا کرتے تھے۔ لہٰذا اب بھی اگر ہماری کوئی بات آپ کے سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ ہم سے کمنٹ کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں۔ آخر میں ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں، تاکہ ہمارے دوسرے اسلامی بھائی بھی اس سے فائدہ حاصل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔